نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مبارک ہو ختم المرسلین تشریف لے آئے مبارک ہو ختم المرسلین تشریف لے آئے جناب رحمت للعالمین تشریف لے آئے معزز بی بی جان عزیز سازہ کرام اور میرے پیارے ساتھیوں السلام علیکم آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سب کی خوش نصیبی ہے کہ ہمیں دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں ایک ایسے حسن اخلاق کا کردار ملا جس کی پیروی کر کے ہم اپنی زندگی سوار سکتے ہیں آپ بھی جانتے ہیں کہ محمد مصطفیٰ چلتا پھرتا قرآن ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارک بہترین نمونہ ہے نہ کیوں آج جمعے کے سرکار آئے نہ کیوں آج جمعے کے سرکار آئے خدا کی خدائی کے مختار آئے مسلمانوں صبح بہارہ مبارک وہ برسات انور سرکار آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمائے تم اس طرح نماز پڑھو جس طرح مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو حاکم ہو یا محکوم ہو حاکم ہو یا محکوم ہو جرنیل ہو یا سپاہی ہو امیر ہو یا غریب ہو غرض وہ زندگی کے جس شعبے سے تعلق رکھتا ہو وہ سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم شکریہ